अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तुमने कभी पलट के उनकी खबर ली हो तो तुम्हें मालूम होता ना कि यहाँ क्या हो रहा है। जहांरा बेगम, खान साहब ने तशवीश भरे लहजे में कहा। मुझे कुछ कुछ अंदाज़ा तो था और कई लोगों ने आकर मुझे इत्तला भी दी, मगर मैंने अफवाहों पे कान न धरा। मगर आज अपनी आंखों से देख लेने के बाद यकीन करना पड़ रहा है कि लोग ठीक ही कहते थे। अब तो तुम्हें यकीन आ गया ना कि तुम्हारा बेटा मुकम्मल तौर पे तुम्हारे हाथ से निकल चुका है। वाह, ऐसे कैसे हो सकता है? दुख झेले, बी फाख्ता और कव्वे अंडे खाएं। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी खान साहब। अब तक तो होता रहा है, अब तक तो होता ही रहा है। खान साहब ने पाइप का गहरा कश लेकर कहा। होता रहा है मगर अब नहीं होगा। अब मैं खुद अंसर के घर जाऊंगी और सारी सूरत हाल देखूंगी। उसने शायद ये सोच लिया है कि हम लोग इस दुनिया में ही नहीं हैं, इसलिए वो दूसरों के हाथों में खिलौना बन रहा है। जहांरा बेगम का खून खोल रहा था। यही तो तुम्हारी सबसे बड़ी गलती थी कि तुम अपने बड़े बेटे से नाराज़ होकर चली आईं और हालात के रहमो करम पे उसे छोड़ दिया। ऐसे हालात में दूसरे लोगों को मौका मिल गया, वो ताक में रहते हैं। उन्होंने उससे हमदर्दी जिता कर उस पर कब्जा पा लिया। मैं उससे नाराज़ होकर आ गई थी, अब जाकर उसे मना भी लूँगी। आखिर वो मेरा बेटा है। मैं उसे लुटता और बर्बाद होता किस तरह देख सकती हूँ? अगर ये बात तुम पहले सोच लेती तो आज ये नौबत ना आती। बहरहाल अब भी हालात सुधर सकते हैं और ये तुम्हारे इख्तियार में है, खान साहब ने कहा और उठकर कमरे में चले गए। अब मैं ही बेटे को इस मुश्किल सूरत हाल से निकालूंगी, उन्होंने सोचा। वाकई अगर मैं ये सोच लेती तो आज बेटे के घर पे मेरा हक होता और मेरा हुक्म वहाँ चल रहा होता। रात को अपने बिस्तर पे आई तो नींद उनकी आंखों से दूर थी और सोचें और ख्यालात जहन में उमड़े चले आ रहे थे। अंसर उनका सबसे बड़ा बेटा था, जिसकी शादी उन्होंने बड़े अरमानों से की। बहू बेगम को बड़े चाह से ब्याह कर लाई और उसके नखरे भी उठाए। शुरू में तो बहू बेगम ने भी उनसे अच्छा सलूक और इखलाक रवा रखा, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ दोनों के रवैयों में वाज़ेह फ़र्क आता गया और सास बहू के रवायती ताल्लुकात भी वजूद में आ गए। मगर इससे पहले कि वो रवायती ताल्लुकात लड़ाई झगड़े की सूरत में परवान चढ़ते, अंसर ने अपना एक छोटा सा घर बना लिया और उसमें वो दोनों मियाँ बीवी शिफ्ट हो गए। जहांरा बेगम अंसर और अपनी बहू रमशा के जाने पर खुश न थी, मगर खान साहिब ने उन्हें हौसला दिया। शुक्र अदा करो, वो किराए के घर में नहीं गया। उसने मेहनत और जदोजहद करके अपना घर बना लिया है। छोटा ही सही, मगर है तो उसका अपना। हमें भी उसकी खुशी में खुश होना चाहिए, इसीलिए तो मैंने कोई एतराज़ नहीं किया। वो भी दुखी दिल से बोली। तुम्हारे बेटे का घर है भाई, जब तुम्हारा दिल चाहे जाके रह सकती हो। हाँ, कोई पाबंदी थोड़ी है हम पर। अभी वो घर सेट कर ले, फिर हम जाएंगे खान साहब, उन्होंने कहा। अंसर ने घर सेट कर लिया तो उसने सबको दावत में मदु किया, जिसमें उसके ससुराल वाले ज़्यादा तादाद में शरीक थे। उसके अपने तो 2 भाई और एक बहन ही थी और माँ बाप, इनके अलावा कोई और रिश्तेदार ना था। अगर कोई था भी तो दूर का रिश्तेदार जिसे बहू बेगम ने बुलाना पसंद न किया। जहांरा बेगम और खान साहब वहाँ पहुँचे तो बहू बेगम अपने रिश्तेदारों में घिरी हुई थी और अंसर अपने दोस्तों में। अंसर ने उन्हें देखा तो जल्दी से उनके करीब आ गया। अस्सलामुअलैकुम अम्मी, अब्बू, कैसे हैं आप? जीते रहो बेटा, ठीक है हम। नया घर बहुत बहुत मुबारक हो। जहांरा बेगम ने मिठाई का डब्बा उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। अम्मी, इस तकल्लुफ़ की क्या ज़रूरत थी? ये मेरा नहीं, आपका अपना ही घर है, अंसर ने उन्हें कंधों से थाम के मोहब्बत से कहा। ये दस्तूर ज़माना है बेटा, खान साहब ने भी मुस्कुराकर बेटे को देखा। अंसर उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाकर अपनी बेगम रिमशा को बुलाने चला गया। घर बहुत खूबसूरत सेट कर लिया है अंसर ने। जहांरा बेगम को घर देखकर बहुत खुशी हो रही थी। मेहनत भी तो की है इसने, खान साहब बोले। कुछ ही देर के बाद रमशा बेगम आ गई। अस्सलामुअलैकुम, उसने कहा और सामने वाले सोफे पर जाके बैठ गई। जीती रहो बेटी, घर मुबारक हो, उन्होंने कहा। शुक्रिया, रवायती से अंदाज में उसने जवाब दिया। बहुत जल्दी और अच्छा सेट कर लिया तुम दोनों ने मिलकर। जी, ये सारी चॉइस मेरी और मेरी आपा की है,
اور کچھ چیزیں تو بھیا نے امریکہ سے منگوا لی ہیں۔ اس کے انداز میں خود نمائی کا احساس نمایاں تھا۔ چلو اچھا ہے، گھر تو سج گیا نا، جہاں آرا بیگم بولی۔ ہاں مہربانی ہے ان کی، ورنہ آج کے دور میں کون کسی کے لیے کچھ کرتا ہے، اس نے اپنی کلائی میں پڑی سونے کی چوڑیوں سے کھیلتے ہوئے کہا۔ جہاں آرا بیگم اس کی بات سن کر خاموش ہو گئیں۔ وہ اپنے میکے والوں کو نمایاں کرنا چاہ رہی تھی۔ کچھ ہی دیر کے بعد بہو بیگم کی چھوٹی بہن ان کے لیے شربت لے آئی۔ السلام علیکم آنٹی، انکل، اس نے ٹرے میں رکھے گلاس انہیں پیش کیے۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو بیٹی؟ جہاں آرا بیگم نے بھی جواب دیا۔ ٹھیک ہوں آنٹی، وہ مسکرا کے بولی۔ اسے میں نے اپنے ساتھ ہی رکھا ہوا ہے، اکیلی ہوتی ہوں نا، اس لیے یہ مجھے کمپنی دیتی رہتی ہے، رمشا نے اس کے جانے کے بعد اپنے ساس سسر کی طرف دیکھتے ہوئے بتایا۔ اچھی بات ہے، کسی نہ کسی کو ساتھ رکھ لیتی ہو، وہ بولی۔ انصر سارے مہمانوں کے آ جانے کے بعد انہیں بلانے کے لیے آ گیا۔ سارے مہمانوں میں بہو بیگم کے میکے والے ہی زیادہ نمایاں تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ پورے گھر پہ چھائے ہوئے ہیں۔ خاص طور پہ انصر کی سالیاں تو گھر میں یوں گھوم پھر رہی تھیں جیسے وہ ان کا اپنا ہی گھر ہو۔ بہو بیگم نے انہیں کھلی آزادی دے رکھی تھی کہ وہ اس گھر کو جس طرح چاہیں استعمال کریں۔ وہ وہاں سے بہت مایوس ہو کر روٹی تھی۔ خان صاحب انہیں تسلیاں دے رہے تھے۔ اس کا اپنا ایک الگ گھر، الگ دنیا ہے اس کی، یہاں تو وہ ہمارا پابند تھا نا، اب وہ آزاد ہے، جسے چاہے گھر میں رکھے، کوئی آئے جائے، ہمیں اس سے کیا، اور ہم دخل بھی کیوں دیں؟ وہ دونوں اپنی مرضی کے مالک ہیں، مگر اتنا بتا دوں کہ خون کے جو رشتے ہیں نا، وہ کبھی ٹوٹتے نہیں ہیں۔ وقتی طور پہ دیواریں ضرور درمیان میں آ سکتی ہیں، مگر رشتوں کا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ تم فکر نہ کرو، آخر وہ ہمارا ہی بیٹا ہے۔ مگر میں آنے والے وقت کو محسوس کر رہی ہوں، تو پھر ایسا کرو، کچھ دنوں کے لیے اس کے گھر جا کر رہو، ہو سکتا ہے تمہارے وہاں رہنے سے دوسروں کی مداخلت میں کمی آ جائے۔ وہ میرے بیٹے کا گھر ہے، اس میں کوئی اور حکومت کیوں کرے، انہوں نے کہا۔ پھر دوسرے ہی دن خان صاحب نے ٹیلی فون کر کے انصر کو اطلاع دی کہ اس کی ماں کچھ دنوں کے لیے اس کے پاس آ کر رہنا چاہتی ہے۔ اچھا، بہت خوشی کی بات ہے، ضرور آئیں۔ انصر کا لہجہ خوشی سے عاری تھا۔ اسے ماں کے آنے سے کوئی خاص خوشی نہ ہوئی تھی۔ جہاں آرا بیگم کچھ دنوں کے لیے وہاں رہنے کی خاطر اپنا ساز و سامان اٹھا کر لے آئیں۔ بہو بیگم نے خوشی سے ان کا استقبال نہ کیا، نہ ہی ان کی آمد کو رحمت خیال کیا، بلکہ اس کے چہرے پہ ناگواری کے سائے امڈے آئے تھے۔ اس کی دونوں بہنیں اب بھی وہیں موجود تھیں اور دعوت والے دن کے بعد سے بھی اس کے پاس ہی تھیں۔ انہیں سلام کر کے وہ اپنے کمرے میں چلی گئیں جو ان کی آپا نے انہیں دے رکھا تھا۔ انصر بھی ماں سے رسمی انداز میں ملا اور بیوی کی بجائے اس نے ملازمہ کو حکم دیا کہ اس کی ماں کو یہاں کسی قسم کی شکایت نہ ہو۔ کچھ دیر ان کے پاس بیٹھ کر وہ چلا گیا۔ میں تم لوگوں کے پاس آئی ہوں بیٹا، اس گھر کی دیواروں کی باتیں سننے کے لیے نہیں آئی۔ 3-4 دن اسی روٹین میں گزرنے کے بعد آخر جہاں آرا بیگم نے انصر سے کہہ ہی دیا، امی یہ آپ کا اپنا گھر ہے، آپ خود کو یہاں اجنبی محسوس مت کریں تو اچھا ہوگا، آپ خود کو اس گھر کا فرد سمجھیں۔ انصر نے ماں کو سمجھایا۔ صرف فرد سمجھوں؟ ان کے دل سے آہ نکلی۔ اب مجھ میں اور تمہارے سسرال والوں میں اتنا بھی فرق نہیں رہا، وہ بھی اس گھر کے فرد ہیں، بلکہ فرد ہی نہیں سب کچھ ہیں، انہوں نے دل ہی دل میں سوچا۔ آپ خود اس گھر میں دلچسپی لیں ماں، انصر نے انہیں سمجھایا۔ اچھا، وہ بدھ سی گئی۔ پھر اس گھر کو اپنا گھر سمجھتے ہوئے انہوں نے گھر کے معاملات میں رائے دینا شروع کر دی تو بہو بیگم کو ناگوار گزرنے لگا۔ اس کی بہنیں کچن میں کھانا پکا رہی ہوتی تو ان کے سر پہ آ کھڑی ہوتی، ذرا میں بھی تو دیکھوں کہ تم لوگ کیسے کھانا بناتی ہو۔ دیکھ لیں جی، 4-5 دن سے آپ ہمارے ہی ہاتھ کا پکا کھا رہی ہیں، چھوٹی سارا نے ناک منہ چڑھا کے کہا۔ تمہاری آپا کچھ نہیں کرتی؟ انہوں نے پوچھا۔ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی آنٹی، اسی لیے تو ہم ان کے پاس آ کر رہتے ہیں، سلمہ نے بھی بہن کی مجبوری بتائی۔ اچھا اچھا، وہ کچن سے باہر نکل گئی۔ پھر تو وہ ہر کام میں مداخلت کرنے لگی، اپنی رائے کا برملا اظہار کرنے لگی کہ ایسے نہیں، اس کام کو یوں کیا جائے، یہ نہ کرو وہ نہ کرو، شام کو ننگے سر لان میں نہ ٹہلو، رات کو باہر نہ جاؤ، اکیلے بازاروں میں نہ پھرو، بیکار میں وقت نہ ضائع کرو۔ بہو بیگم کو بھی ناگوار گزرتا تھا کہ وہ ان کی بہنوں پر اعتراض کیوں کرنے لگی ہیں۔
آخر ایک دن سارا اور سلمہ نے بڑے سازشی انداز میں ہر بات کی دس بنا کر اپنی آپا کو سب کچھ بتا دیا۔ آپا، آپ کی ساس تو سچ میں ہٹلر قسم کی خاتون ہے، لگتا ہے ہمارا وجود انہیں اچھا نہیں لگ رہا، ہر بات میں اعتراض، روک ٹوک، کوئی نہ کوئی نقص ضرور نکال لیتی ہیں۔ یہ آپ کا گھر ہے، ان کا گھر تو نہیں کہ وہ ہم پہ رعب جمائے۔ انصر بھائی نے آج تک ہمیں کچھ نہیں کہا، یہ کون ہے ہمارے معاملات میں دخل دینے والی؟ آپ انہیں گھر سے نکالیں ورنہ ہم یہاں نہیں رہیں گے۔ ارے رے، تم لوگ کیسے نہیں رہو گی؟ آج ہی اس بڑھیا کو چلتا کرتی ہوں۔ یہ گھر میرا ہے اور یہاں وہی ہوگا جو میں چاہوں گی۔ میں نے جو زندگی ان کی حکمرانی میں گزاری تھی، رگڑ رگڑ کے، گڑ گڑا کے، وہ میرے گھر میں رہ کر ہر بات میں مداخلت کرے، میں گوارہ نہیں کر سکتی۔ پھر اس نے انصر کو وہی باتیں بڑھا چڑھا کر بتائیں۔ ہماری اب اپنی ایک الگ دنیا ہے، ہم جس طرح چاہیں گزاریں، اور کوئی ہمارے گھر آئے جائے انہیں کیا اعتراض ہے؟ وہ ہر بات میں دخل دے رہی ہیں اور یہ عادت مجھے بالکل پسند نہیں۔ انصر، اگر وہ ہماری مرضی سے یہاں نہیں رہ سکتی تو یہاں سے چلی جائیں، وہ بہت گستاخانہ ہو کر کہہ رہی تھی۔ انصر نے اس کی گستاخیوں کو نظر انداز کر دیا اور ماں میں ہی ساری خامیاں نظر آنے لگی۔ دوسرے دن ایک معمولی سی بات کو بنیاد بنا کر گھر میں وہ ہنگامہ کھڑا کیا گیا کہ جہاں بیگم کو وہاں رہنا دشوار ہو گیا۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی انصر کہ تم اس قدر بدل جاؤ گے۔ اپنی بیوی کی بہنوں کے سامنے میری توہین کروا کر خوش ہو گئے تم نے میری بے عزتی کی ہے انصر۔ اماں، آپ کو بھی تو اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے۔ آج کل روک ٹوک کون برداشت کرتا ہے؟ آپ کیوں بیکار میں دخل دیتی ہیں ہر کسی کے ہر کام میں؟ ٹھیک ہے بیٹا، آئندہ سے کوئی تمہارے معاملات میں دخل نہیں دے گا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں اپنے بیٹے کے گھر نہیں، بہو کے گھر ہوں، جہاں اس کا اور اس کے میکے والوں کا حکم چلتا ہے۔ اب میں یہاں نہیں رہوں گی انصر، اور نہ ہی کبھی پلٹ کر تمہارے گھر آؤں گی۔ انہوں نے اسی وقت اپنا سامان سمیٹا اور باہر نکل آئے۔ میں آپ کو چھوڑ آتا ہوں، انصر ان کے پیچھے لپکا۔ ارے رہنے دے بیوی کے غلام، تجھے ماں کی ضرورت نہیں ہے، ترسے گا ایک دن۔ وہ اپنے آنسو چھپاتی گیٹ سے باہر نکل گئیں۔ گھر آ کے وہ کتنی دیر روتی رہیں، اب کبھی وہاں کا رخ نہ کرنا بیگم۔ شوق پورا کر لیا بیٹے کے گھر رہنے کا؟ خان صاحب نے کہا۔ دونوں بھائی، چھوٹی بہن، بڑے بھائی اور بھابھی کے اس رویے پہ اندر ہی اندر کھول رہے تھے۔ سسرال والوں کو تو سر پہ چڑھا رکھا ہے، وہ ہر وقت بھیا کے سر پر سوار رہتے ہیں اور اپنی ماں کو چند دن نہیں رکھ سکے۔ بیٹا چھوڑو اسے اس کے حال پہ، خوش رہنے دو اسے، جہاں آرا بیگم اپنے آنسو سمیٹتے ہوئے بولی۔ پھر آہستہ آہستہ جیسے انہیں بھی صبر آ ہی گیا، انصر کی طرف سے انہوں نے اپنا دل پتھر کر لیا تھا۔ پھر کبھی پلٹ کر انہوں نے اس کے گھر جانے کا نام نہ لیا۔ اس کے دونوں بچوں کی پیدائش پر وہ اسپتال میں بہو بیگم کے پاس رہ لی تھی، مگر اس کے گھر نہ گئیں۔ اس گھر پر اب بہو بیگم کی ماں، بہنوں اور بھائیوں کا مکمل طور پہ قبضہ تھا۔ اکثر وہ سب یہیں رہتے تھے، کسی نہ کسی بہانے سے، جہاں آرا بیگم کو اطلاعات ملتی رہتی تھیں اور وہ تڑپتے دل کو تھام کے رہ جاتی تھی۔ انصر کبھی کبھار ان سے مل جاتا تھا، مگر بہو عید اور تہوار کے موقعوں پر اپنے بچوں کو ساتھ لے کر آتی تھی۔ بچوں کو بھی دادا اور دادی، چچا پھوپھی سے کوئی خاص رغبت نہ تھی۔ انہوں نے آنکھیں کھولتے ہی نانی، خالہ اور ماموں کے رشتوں کو دیکھا تھا اور سمجھا تھا۔ کوئی انہیں ان رشتوں کے بارے میں بتاتا تو انہیں کچھ سمجھ بھی ہوتی نا۔ دادا دادی سے سال میں ایک دو مرتبہ مل لینے سے ان کے دل میں وہ محبت تو بیدار نہ ہو سکتی تھی جو نانا نانی کے لیے تھی، جو ہر دوسرے تیسرے دن ان کے گھر آتے اور ایک ہفتہ گزار کے واپس جاتے۔ دونوں خالائیں بھی اکثر وہیں رہتی تھیں اور ماموں بھی تقریباً روزانہ ہی ان کے گھر چکر لگاتے تھے۔ پھر ان کے نزدیک تو یہی رشتے سب کچھ تھے نا۔ جہاں آرا بیگم نے بھی انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیا تھا، پھر انہوں نے کبھی اس گھر کا رخ نہ کیا۔ کبھی کبھار افسر بہن کو لے کر بھائی سے مل آتا تھا، مگر وہاں جا کر مایوسی ہی ہوتی، اور بھابھی اپنے کسی نہ کسی رشتہ دار کی خاطر مدارت میں مصروف نظر آتی تھی۔ کسی کی سالگرہ ہو، کوئی پاس ہوا ہو یا کوئی اور تقریب ہو، انصر بھائی ہی قربانی کا بکرا بنے نظر آتے تھے۔ وہ ساری تقریبات انہی کے کھاتے میں ان کے گھر پہ ہی ہوتی اور وہی سارا خرچ برداشت کرتے۔
उस दिन इत्तेफाक से अफसर और साइमा यहाँ आ निकले तो उनके घर पर भाभी की बहन सारा की सालगिरह मनाई जा रही थी। उनके सारे रिश्तेदार जमा थे। अफसर फिर एक लम्हा को यहाँ न रुका। अंसर रोकता रह गया। ऐसा लग रहा है भैया हम इस महफिल में बिन बुलाए और अनफिट हैं। हमारा यहाँ क्या काम। वो साइमा को लेकर वापस आ गया। साइमा कितनी ही देर रोती रही। अंसर भैया को उसका जन्मदिन क्यों भूल जाता है। अब वो उनके लिए बिल्कुल गैर और अजनबी हो गए थे। सब ने ही अपने दिल पे पत्थर रख लिए थे। मगर अब जब पानी हद से गुजरने लगा और जहां आरा बेगम को वक्तन फवक्तन मिलने वाली इत्तलात बर्दाश्त करना मुश्किल होगी और लोगों की दी इत्तलात दुरुस्त भी साबित होने लगी तो उनका खून खोलने लगा। अपने भाई के लिए कभी उसने कॉलेज की फ़ीस तक न दी और अब अपने छोटे साले को बाहर भिजवा रहा था, जिसका सारा खर्चा, इंतज़ामात और भागदौड़ अंसर ने खुद की थी। वाहरी किस्मत, वो लोग मेरे बेटे को खा रहे हैं, लूट रहे हैं और मैं यहाँ खामोश बैठी हूँ। हक किसका है और खा कौन रहा है। मेरे पोते पोती तक को हमारी पहचान नहीं। ये कैसा अंधेरा है मेरे खुदाया। इस अंधेरे की सुबह ज़रूर होगी। मैंने बहुत बर्दाश्त कर लिया, बहुत सब्र कर लिया। मैं उसे मज़ीद लुटने और बर्बाद नहीं होने दूंगी। क्या वो इन्हीं लोगों के लिए कमा रहा है। और उनकी भी बेगैरती देखो, कैसी ढिठाई से दामाद के घर बैठे खाते ऐश उड़ाते हैं। लोग तो बेटी के घर का पानी नहीं पीते। अरे ये कैसे लोग हैं जिन्हें ज़रा भी गैरत नहीं। सब कुछ सोच सोच के जहां आरा बेगम का खून खोल रहा था, दूसरे ही दिन उन्होंने अंसर के घर जाने का फ़ैसला कर लिया। खान साहब, मैं आज ही अंसर की तरफ जाऊंगी और फिर हम सब उसी के घर में रहेंगे। हमने उसे ये आज़ादी देकर उसके हक में अच्छा नहीं किया। उसे दूसरों ने लूट लिया है। वो हमारा बेटा है। हमने उसे तकलीफ़ों में पाला, जवान किया। अब उसकी कमाई दूसरे खाएं। अब ये नहीं हो सकता, उन्होंने फैसला कुन लहजे में कहा। अब अंसर को बचाने के लिए इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है। जहां आरा बेगम, तुम जाओ, फिर मैं और बच्चे भी आ जाएंगे। उन्होंने इजाज़त दे दी। जहां आरा बेगम ने एक अटैची केस में अपना सामान और कपड़े रखे और बेटे के घर की तरफ चल दी। जिस वक्त वो वहाँ पहुँची उस वक्त अंसर के घर में एक तकरीब हो रही थी। उसका बड़ा साला अमेरिका से कल ही वापस आया था और आज पूरे ख़ानदान की दावत उनके घर में थी। कहकों की आवाज़ उस वक्त अचानक थम गई जब जहां आरा बेगम ने लोगों से भरे ड्राइंग रूम में कदम रखा। अम्मा आप। अंसर उठकर उनके करीब आ गया। आप अचानक। वो घबराने लगा। हाँ मैं। और तुम मुझे देख के घबरा क्यों रहे हो अंसर। मैं तुम्हारी माँ हूँ, सगी माँ, जिसने तकलीफ़ें उठाकर तुम्हें जन्म दिया, रातों की नींदें हराम करके तुम्हें पाला पोसा, तंगी हालात में भी तुम्हारी परवरिश की, पढ़ाया लिखाया और आज तुम इस काबिल बन सको कि अपने बूढ़े माँ बाप को हालात की गर्दिशों और ठोकरों में छोड़कर खुद इन सब का बोझ उठाओ। इतने सालों तक मैं चुप और खामोश बैठी तमाशा देखती रही, मगर अब खामोश नहीं रह सकती। तुम कब तक लोगों के हाथों में बेबस खिलौना बने रहोगे। कब तक लोग तुम्हें लूटते रहेंगे। अब होश में आ जाओ बेटा और अपना फ़र्ज़ पहचानो। कोई तुम्हें कुछ नहीं देगा। सब खुदगर्ज रिश्ते होते हैं। अगर कभी तुम पर वक्त पड़ा तो इनमें से कोई भी तुम्हारे काम नहीं आएगा। बुरे वक्त में सिर्फ अपने माँ की ममता ही काम आती है बेटा। उसकी दुआएं साथ रहती हैं। सगे बहन भाई ही काम आते हैं। तुम आजमा के देख लेना मेरे बेटे। तुझे क्या हो गया। तू हमसे क्यों बेगाना हो गया है। तेरी बहन की शादी के तकाजे और अखराजात पूरे करने के लिए हमें वो घर फरोख्त करना पड़ रहा है। अब तेरे सिवा हमारा कोई आसरा नहीं। हम कहाँ जाएं। तेरे होते हुए हम दर बदर की ठोकरें खाएं और तू दूसरों को घर में घुसा के महफिलें लूटे और सब तुझे लूटे। ये कहाँ का इंसाफ है खुदा है। वो रोने लगी। अंसर ने उन्हें थाम लिया। अंसर, तुम्हारी वालिदा हम सब की बेइज्जती कर रही हैं। रमशा आगे बढ़कर चीखी। खामोश, गुस्ताख, बेअदब। आज तक तुम्हारी और तुम्हारे घर वालों की बातों में आकर मैंने अपने माँ बाप, बहन भाइयों की परवाह नहीं की। सिर्फ तुम्हें देखा। तुमसे वाबस्ता लोगों की जायज़ नाजायज़ ख्वाहिशात पूरी करता रहा। अम्मा ने जो कुछ कहा है ठीक कहा है। उन्होंने मेरी आंखें खोल दी हैं और अब मैं उन्हें हालात की ठोकरों के हवाले नहीं कर सकता। अब ये सब लोग ज़िंदगी भर मेरे घर में रहेंगे। ये उनके बेटे का घर है, उनका अपना घर है। अंसर ने माँ को थाम कर उन सबको हकारत की निगाह से देखकर कहा। चंद लम्हे कबल वो खुशी से भरी महफिल उजड़ गई
اور وہ سب ایک ایک کر کے رخصت ہو گئے۔ اب اس گھر میں ہمارا دانا پانی اٹھ گیا، اصل حقدار آ گئے۔ ان سب کو جانے کا مشترکہ خیال آیا۔ ان کے جانے کے بعد بہو بیگم رونے لگی اور انصر ماں کے زانوں پہ سر جھکا کر رونے لگا۔ کاش اماں تم میں یہ جرأت پہلے آ چکی ہوتی، بہت پہلے، تو میں یوں اندھا نہ ہوتا، اپنے ہاتھوں اپنی دولت برباد نہ کرتا۔ مجھے معاف کر دو ماں۔ بیٹا مجھے بھی خوشی ہے کہ تیری آنکھیں کھل گئی ہیں، دیر سے صحیح تو ہماری طرف اور اپنے اصل کی طرف تو لوٹ آیا۔ اب میں تیرے اس گھر کو جنت بنا کے دکھاؤں گی۔ جہاں آرا بیگم نے شفقت سے بھرپور ہاتھ بیٹے کے سر پہ رکھ دیا، کبھی نہ اٹھانے کے لیے، کہ بے شک کوئی عورت اپنی بہو کے لیے کیسی بھی ہٹلر ساس کیوں نہ ہو، لیکن اپنے بچوں کے لیے وہ ہمیشہ ایک شفیق، محبت کرنے والی، ہمدرد، غم گسار اور سب سے بڑھ کر بے غرض دعا کرنے والی صرف ماں ہی ہوتی ہے۔